बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम इंग्लैंड। जनाब, ये प्रोग्राम मैं बना रहा हूँ 24 की रात कह लें या 25 की मॉर्निंग कह लें, यानी कि जुलाई की। तो 1 बजे का टाइम है यहाँ पर। उसमें मैं चाह रहा था कि कुछ बातों की वज़ाहत कर दी जाए। एक तो ये बात बहुत ज़रूरी है कि प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि पाकिस्तानी आर्मी के कुछ लोग जो हैं वो पीटीआई ऐसी गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं जहाँ पर पीटीआई के झंडे लगे हुए हैं। यस, फ़ोटो वो भी मैंने देखे हैं, लेकिन जिस तरीके का तासर वो दिया जा रहा है या देने की कोशिश की जा रही है, वो ग़ालिबन सही नहीं है। ये आर्मी वाले बैठे हुए हैं, ग़ालिबन रेंजर्स बैठे हुए हैं, जो कि आर्मी का ही एक हिस्सा होते हैं। वो जिस गाड़ी में जा रहे हैं, वहाँ पर पीटीआई के झंडे लगे हुए हैं। अब ये भी हो सकता है कि ये गाड़ी उन्होंने हायर की हो, क्योंकि फ़ोटो में फुल गाड़ी का फ़ोटो नहीं है। तस्वीर ऐसी बनी है। तो इसको जो है पीटीआई की जो प्रोपेगेंडा टीम है, वो बड़ी मौसर है, वो बड़े समझदार लोग हैं, चालाक लोग हैं, और बल्कि दगाबाज शायद ना कहूँ तो अच्छी बात रहेगी, लेकिन एक वो उनको पता है कि ये गेम कैसे खेली जाती है। तो वो तासर ये देना चाहते हैं लोगों को कि आर्मी हमारे साथ है। तो उनको पता है कि जिसके साथ आर्मी है, तो वो जीत जाता है। इस वजह से ये जो है ना वोटर्स की राय को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जा रही है। जहाँ तक मैं समझता हूँ, जब मेरी जो मालूमात है, इत्तलाआत हैं, उसके मुताबिक आर्मी ने इस वक़्त आर्मी चीफ़ ने ऐलान किया है कि हम गैर जानबदार रहेंगे। तो एक बात तो ये बता ज़रूरी थी। मैं समझता हूँ कि ये जानबूझकर पीटीआई की तरफ से किया जा रहा है और लोगों को वर्गलाया जा रहा है, उनको गुमराह किया जा रहा है, उनको ये तासर दिया जा रहा है कि आर्मी उनके साथ है, और जिसके साथ आर्मी है यानी कि पीटीआई के साथ, इमरान खान के साथ, लिहाज़ा वो जीत जाएगा। इसलिए आप मुखालिफ उम्मीदवार को वोट देकर ज़ाया ना करें। तो एक तो ये गुमराहकुन प्रोपेगेंडे का जवाब देना बहुत ज़रूरी था। दूसरी बात ये है कि शनीद है कि कुछ इलाकों में पाकिस्तान के खुफिया जो अदारे हैं, अदारे तो बहुत से हैं, किसी का नाम लेना मुनासिब नहीं है, लेकिन खुफिया जो अदारे हैं, वो अपने पसंद के लोगों को असलहा तक़सीम कर रहे हैं। तो वो भी कोई नेक नीति से नहीं हो रहा। ज़ाहिर है कि इसका मकसद ये भी है कि लोगों को हरास किया जाए, डराया जाए, धमकाया जाए, और बंदूक के ज़ोर पर लोगों को मुतासर किया जाए या उनकी राय को बदला जाए, और अगर ज़रूरत पड़ने पर गोलियों का इस्तेमाल भी किया जाए, ताकि इलेक्शन के जो रिज़ल्ट्स हैं, उन पर असरअंदाज़ हुआ जाए। जहाँ तक इलेक्शन कमीशन का तल्लुक है, वो तो आपको पता चला कि आपको वो कितना ताकतवर है, कितना मौसर है। वो तो बेचारा एक गंडापुर को काबू नहीं कर सका। तो पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं, यानी इमरान खान साहब हैं इस वक़्त, वो ये तो बताना चाहते थे कि आज़ाद कश्मीर का जो इलेक्शन कमिश्नर है, वो उसको वो जूते की नोक पर भी रखते हैं और उसकी कोई अहमियत नहीं है। तो जो आदमी एक वज़ीर को कंट्रोल नहीं कर सका पाकिस्तान के जो वज़ीर हैं, ऐसा वज़ीर है जिसकी कोई इतनी बड़ी क्रेडिबिलिटी नहीं है पाकिस्तान के अंदर भी। तो वो बेचारा इलेक्शन कमिश्नर पूरे इंतखाबात को कैसे कंट्रोल करेगा? उनको किस तरीके से गैर जानबदार रख सकेगा? उसकी मजाल ही नहीं है, उसकी हिम्मत ही नहीं है, उसकी बसात ही नहीं है, उसके बस की बात नहीं है। तो ये भी एक बड़ा अच्छा तासर नहीं है, ये भी गुमराहकुन एक बात है, और लोगों को तासर दिया गया है, और ये पाकिस्तान के हक़ में मेरे ख़्याल में नहीं है, इमरान खान के भी हक़ में नहीं है, लेकिन इमरान खान कहाँ परवाह करते हैं, वो तो हमेशा अपनी मर्ज़ी करते हैं। तो तीसरी बात जो मैं कहना चाहता था वो ये था कि इमरान साहब ने कहा है कि वो रेफ़रेंडम कराएँगे। भई रेफ़रेंडम का जो एक मैकेनिज़्म यूनाइटेड नेशन ने वज़ा किया था, यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल ने उस यानी दूसरे लफ्ज़ों में जिसकी हिमायत उस वक़्त के लोग सारे करते थे, बहुत से ममालिक करते थे। इवन दो कि सिचुएशन बदल गई है, लेकिन जो एग्रीड एक मैकेनिज़्म है वो वही है जो अनसिप की रेज़ोल्यूशंस में वाज़ह किया गया था। यानी 13 अगस्त 1948 की करारदाद में, या उसकी कुछ वज़ाहत जो है 5 जनवरी की 1949 की करारदाद में है।
تو اب جس طریقے سے یہ کہہ رہے ہیں اگر یون میکنزم کے تحت ہو تو پھر تو آپ کو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ پہلے پاکستان کو اپنی فوجیں نکالنی پڑیں گی۔ 13 اگست 1948 کی قرارداد جو ہے بڑی واضح ہے کہ پاکستان نے ساری فوجیں نکالنی ہیں، سارے وہ لوگ نکالنے ہیں جو لڑنے کی غرض سے گئے تھے، اور یعنی کوئی بھی آپ پاکستانی وہاں پہ اسٹے نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے جی؟ جو لڑنے کی غرض سے گئے تھے اس کو جو پاکستان کی فوج ہے وہ بھی نکالنی ہے، اور یہ بھی گمراہ کن پراپیگنڈا ہے کہ ہندوستان نے ساری فوج نکالنی ہے، پاکستان نے ساری فوج نکالنی ہے، اور وہ لوگ جو یعنی ملیشیا وغیرہ یا جو بھی ملیٹنٹس ہیں ان سب کو نکالنا ہے یعنی پاکستان نے۔ انڈیا نے لفظ لکھا ہوا ہے بلک آف دی فورسز، تو دوسرے لفظ میں جو اکثریتی حصہ ہے وہ انڈیا نے نکالنا ہے، اس فالوڈ بائی جو ہے نا پلیبیسٹ ہوگا، اس کے بعد رائے شماری ہوگی۔ تو ظاہر ہے کہ نہ پاکستان نے فوج نکالی، نہ انڈیا نے بلک نکالا۔ تو ظاہر ہے کہ انڈیا کے بلک اس وقت نکلتا جب پاکستان کی فوج جو ہے نا جس کو آزاد کشمیر گلگت بلتستان کہتے ہیں یہاں سے نکل جاتی، نہ پاکستان کی فوج نکلی نہ انڈیا نے بلک نکالا، تو وہی سلسلہ چلتا آ رہا ہے، ایک دوسرے پر الزام لگ رہے ہیں، لیکن یہی حقیقت ہے جو میں نے بتا دی ہے، تاریخی طور پر یہی حقیقت ہے۔ بلک سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 55%، 60% بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو، یعنی 50 سے زیادہ ہو تو وہ بلک کلائے گا۔ تو یہ گمراہ کن پراپیگنڈا کہ انڈیا نے ساری فوج نکالنی ہے۔ اس کے بعد آگے آتی ہے بات بھی، اگر وہ راشماری کرانا چاہتے ہیں عمران خان، وہ تو بیچارہ کہ اس کی کیا حیثیت ہے بھی، وہ تو وہی ہے کہ جرمنی جو ہے جاپان کا پڑوسی ہے، وہ دونوں گھمنڈی نہیں ہیں، ٹھیک ہے جی، شکر ہے کہ رشتہ داری نہیں بنا دی انہوں نے ان کے درمیان، تو ان کو تو بیچارے کو میکنزم کا پتہ بھی نہیں ہوگا۔ اگر وہ اس کرانا چاہتے ہیں تو یہ انہوں نے واضح نہیں کیا کہ کس میکنزم کے تحت کریں گا، کیا یہ میکنزم GHQ میں بنایا جائے گا پاکستان میں؟ اگر یہ ہوگا تو یہ تو ڈکسن پلان کے مطابق ہوگا کہ تقسیم کرنا ہے اس کو، ٹھیک ہے جی، تو اس کو تو کشمیری بھی قبول نہیں کریں گے، اور پھر یہ بھی بات کلیئر ہے کہ جو UN کا میکنزم تھا یا جو کچھ UN نے ہمیں دیا تھا جموں کشمیر کے لوگوں کو، وہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن نہیں تھا، ٹھیک ہے، یہ دیا گیا تھا کہ آپ کے خود ارادیت نہیں تھا، اس کو رائٹ آف ایکسیشن کہا جاتا ہے۔ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے دو یعنی آقا میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہے، یعنی کہ یا نیو دہلی کا انتخاب کرنا ہے، یا اس وقت کراچی تھا، یا آپ اسلام آباد کہہ لیں، یعنی یا پاکستان کا انتخاب کرنا ہے یا انڈیا کا انتخاب کرنا ہے۔ تو ہمارے پاس خود اختیاری یا خود مختاری کا آپشن نہیں تھا۔ پھر لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے پہلی بات ہے کہ یہ میکنزم جس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کریں گے، یہ اس کی کوئی نیت مجھے اچھی نہیں لگ رہی۔ اگر فرض کیا وہ کرتے ہیں کہ بھئی خود ہی کہتے ہیں یہ ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم آزاد کشمیر میں رائے شماری کراتے ہیں، اگر رائے شماری کراتے ہیں تو ان کو پتہ ہے کہ فیصلہ ان کے ہاتھ میں ہوگا، اس لیے کہ سارے اختیارات جو ہیں ان کے ہاتھ میں ہیں، وہ جس طرح چاہیں گے وہ رزلٹ آ جائے گا۔ تو وہ تو ہو سکتا ہے کہیں گے جی ہم نے 99% اکثریت حاصل کر لی ہے، تو پھر وہ جو ہوگا اس کو کہہ دیں گے کہ ٹھیک ہے ابھی ہم نے یہ پاکستان کے ساتھ اس کو الحاق کر دیا یا صوبہ بنا دیا، ٹھیک ہے الحاق ہو گیا۔ پھر یہ گمراہ کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ ہم پھر ایک بار جب الحاق ہو جائے گا پاکستان کے ساتھ آزاد کشمیر کا، تو پھر وہ ہے نا وہ لوگوں سے پوچھیں کہ اچھا بھی آپ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں کہ خود مختار رہنا چاہتے ہیں؟ وہ عمران خان کس کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ ٹھیک ہے آپ زیادہ سیانے بنے ہوئے ہیں، لیکن ایک بات سمجھ لیں کہ جب الحاق ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ کیسے کریں گے دوبارہ؟ یہ کس کو آپ بیوقوف بنا رہیں گے؟ واٹ ول بی دا میکنزم؟ آپ کو کون کرنے دے گا؟ تو یہ میں لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ صرف ووٹ حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ عمران کی کوئی کشمیریوں کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے، کوئی اس کے ساتھ افیلیشن نہیں ہے، اس کو تو پاکستانی عوام کے ساتھ بھی ہمدردی نہیں ہے، اس کا ایجنڈا کچھ ہو رہا ہے، وہ آہستہ آہستہ سامنے آ جائے گا، بہت سے لوگوں کو پتہ ہے، ہم تو بار بار کہتے ہیں جو اس کے آندھے یا یہ ہے نا بلائنڈ فالوورز، ان کو بھی جلدی پتہ چل جائے گا کہ عمران خان کا ایجنڈا کیا تھا۔ تو میں لوگوں سے یہی اپیل کروں گا کہ اس ایجنڈے میں یا اس سازش کا شکار نہ ہوں۔ یہ جموں کشمیر کو تقسیم کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں، جو بھی کام کر رہے ہیں، ان کا ایجنڈا ہماری ذاتی خود مختاری نہیں ہے، یہ ہماری ذاتی اور خود اختیاری کے حق کو تسلیم نہیں کرتے۔ تو اسی پر ختم کرتا ہوں۔ آئی ہوپ کہ یو لائک دا ویڈیو، اٹس بٹ لیٹ، لیکن میں نے رات کو بھیج رہا ہوں ابھی۔ اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہوں تو ضرور پلیز ڈو آسک، آف کورس لائک ادر پیپل، میں بھی کلوزلی مانیٹر کروں گا آزاد کشمیر کے الیکشن کو،
اور دیکھیں کہ بھی کیسے کیا نتائج آتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ دیر از نو بلڈ شیڈ، چونکہ اس بار جو آثار ہیں وہ نظر اچھے نہیں آتے مجھے، اس لیے کہ جو اپوزیشن ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، وہ بھی جو ہے نا وہ تیاری سے آئے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن چوری نہیں ہونے دیں گے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں جس کو آزاد کشمیر کہا جاتا ہے یہاں پر گڑبڑ ہو۔ آئی ہوپ کہ ایسا نہ ہو۔ اینڈ اف یو لائک دا ویڈیو، اف یو لائک مائی چینل، اف یو لائک what I say, then please do subscribe. And if you have any questions, please do ask. I'll leave it at that. میری طرف سے خدا حافظ and look after yourself.